बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। सानह बाजौड़ जिस पर बात की जा रही है, लेकिन मजमूई तौर पर अगर आप अपने मुल्क का मीडिया देखें तो इस पर ना होने के बराबर बात की जा रही है। बाजौड़ का ख़ुदकुश हमला कैसे हुआ, क्यों हुआ, जमीयत उलमा इस्लाम के सियासी इज्तिमा के अंदर क्यों हुआ, ये बहुत ज़्यादा सवालात हैं कि जो कल तो बड़ा शिद्दत के साथ उठाए जाते रहे और आज मैं सारा मीडिया ओवरऑल देख रहा था। मजमूई तौर पर हमने दूसरे ही दिन इस वाक़ये को फ़रामोश कर दिया है। ये बहुत बदकिस्मती की बात है। ये किसी बड़े शहर में ये वाक़या हुआ होता तो आज तक ये जो टीवी स्क्रीन्स के जो टीवी चैनल्स के लोगो हैं, ये आपको ब्लैक नज़र आते। हमने बाजौड़ के हवाले से ऐसा कुछ नहीं देखा। हमारा मीडिया का जो दोगला रवैया है, ख़ुसूसन पख्तून बेल्ट के हवाले से, ये बहुत ही अफ़सोसनाक है। हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया जो है इस वाक़ये को उस तरीके से ठीक है, ब्रेकिंग न्यूज़ चल गई, धमाके की खबर आ गई, बीपर्स हो गए, हेडलाइंस में आपने जगह दी बाजौड़ के शुहदा को, आपकी बहुत मेहरबानी। लेकिन इस मामले को जिस तरीके से इस पर बात होनी चाहिए, उस तरीके से इस मामले पर बात नहीं हो रही। ये कुछ ही लोग हैं जो इस मामले पर बात करते हैं, कुछ ही सरपेरे हैं जो इस हसास मामले को लेकर आपको बार बार बताते हैं कि आप संजीदा हो जाएं, आप इत्तेफाक और इत्तेहाद का मुज़ाहरा करें, आप यकसू हो जाएं, आप एक फ़ैसला करें कि आपने करना क्या है। इस वक्त आप देखें कि सीपेक का 10 साला जश्न मनाया जा रहा है। चीन के नायब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के दौरे पर आए, ठीक ठाक कवरेज उनको मिली, वफाकी दारुल हुकूमत में आम तातील भी हुई। अब ये जो धमाका होता है, इसकी टाइमिंग आप देखें और फिर आप अक़वाम मुत्तहिदा की उस रिपोर्ट का जायज़ा लें कि जिसके मुताबिक ये ख़दशा ज़ाहिर किया गया है कि अफ़गान सरज़मीन के ऊपर कालेदम टीटीपी, दाइश और अल-कायदा ये इत्तेहाद कर सकते हैं। ये तंज़ीमें अगर इत्तेहाद कर सकती हैं तो अब तक तो दाइश को हम अफ़गान तालिबान के लिए चैलेंज तस्वुर करते रहे हैं। दाइश खुरासान के हवाले से बहुत सुनने को मिल रहा है, क्योंकि बाजौड़ का जो ख़ुदकुश हमला हुआ है जमीयत उलमा इस्लाम के वर्कर्स कन्वेंशन के अंदर, इसकी अफ़गान तालिबान ने भी मज़म्मत की है। अफ़गान तालिबान ने इसकी टीटीपी ने भी मज़म्मत की है, लाताल्लुकी का इज़हार किया है इस वाक़ये से। और एक दूसरा जो इस्लामिक जिहाद ग्रुप जो है, इस तरह का कोई नाम है, एक तंज़ीम है तहरीक-ए-जिहाद पाकिस्तान, तो उसने भी तरदीद की है, उसने भी लाताल्लुकी का इज़हार किया है कि इस हमले से हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो सिक्योरिटी के जो ज़राए हैं वो सारे ताने बाने में ला रहे हैं दाइश के साथ। दाइश खुरासान चैप्टर जो है, इसको बहुत बड़ा ख़तरा कहा जा रहा है इस सारे रीजन के लिए। और इस तंज़ीम ने अपनी मौजूदगी बताई है अफ़गानिस्तान के अंदर भी, और अफ़गान तालिबान ने भी बारहा ये कहा है कि वहाँ पर जो कुछ वाक़यात हुए जब से वो बरसर-ए-इक़्तिदार आए, तो उसमें दाइश का ही हाथ था। अब बाजौड़ के हवाले से अगर बात की जाए तो कोई माहिरीन और जो मुहक्किकीन हैं, जो वहाँ के मकामी सहाफ़ी हैं, उनके मुताबिक दाइश और जमीयत उलमा इस्लाम का आपस में जो चपकलिश है वो रही है। मुतअद्दिद हमले हुए हैं जमीयत उलमा इस्लाम के मकामी लोगों के ऊपर। वहाँ पर मकामी जो मलकान हैं, जो कबायली सरदार होते हैं, उन पर हमले हुए हैं। और जमीयत उलमा इस्लाम के कुछ लोगों ने वहाँ पर अमन लश्कर कायम करने की कोशिश की थी। इस वजह से भी एक प्रखाश है, एक चपकलिश है दोनों तंजीमों के माबैन। और कहा जाता है कि 20 से ऊपर दाइश ने हमले किए हैं जमीयत उलमा इस्लाम के लोगों के ऊपर। ये बहुत ही संगीन हमला था, ये जो बाजौड़ में वर्कर्स कन्वेंशन के अंदर हुआ। इसमें तरह तरह के सवाल पैदा होते हैं। एक तो सिक्योरिटी लैप्स के हवाले से बात की जाती है। एक हमारी कुछ वाक़यात ऐसे हुए हैं कि इसमें ये लगा कि हमारी इंटेलिजेंस जो है वो पहले से बहुत बेहतर हुई है, लेकिन यहाँ पर हमने देखा कि बहुत सारे लैप्स जो हैं वो सामने आए, बहुत सारी खामियां सिक्योरिटी के हवाले से सामने आईं। अब ये कहा जा रहा है कि जी इंतज़ामिया की जानिब से या पुलिस की जानिब से ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि इस जलसे की कोई रिपोर्ट पेश की नहीं दी जमीयत उलमा इस्लाम ने, यानी कोई सिक्योरिटी नहीं मांगी गई या कोई इजाज़त नहीं मांगी गई, जो जिस तरह अमूमन इस तरह के इज्तिमात के लिए ज़रूरी होता है कि आप कोई इज्तिमा करने के लिए इंतज़ामिया को, पुलिस को पेशगी आगाह करते हैं। लेकिन वहाँ के मकामी जो ओहदेदार हैं जमीयत उलमा इस्लाम के, उन्होंने
باقاعدہ وزیر اعلیٰ کے سامنے، باقاعدہ ڈی پی او کے سامنے، جو ڈپٹی کمشنر ہیں، جو انتظامیہ کے اور لوگ ہیں، ان کے سامنے یہ کہا ہے کہ ہم نے باقاعدہ درخواست دی تھی، ہم نے سیکیورٹی مانگی تھی جو انتظامیہ نے اور پولیس نے ہمیں فراہم نہیں کی۔ اچھا چلیں، یہ تو سیکیورٹی کا وہ ہو گیا کہ جس جگہ کو سیکیورٹی فراہم نہیں کی گئی، واک تو گیٹ ہوتا ہے، وہاں پر جامع تلاشی لی جاتی ہے اس طرح کے اجتماعات میں، اور پھر باجوڑ جیسے مقام میں۔ انصار الاسلام ایک ذیلی تنظیم ہے جمعیت علماء اسلام کی، اور ہمیشہ ہم نے جمعیت علماء اسلام کی ایکٹیویٹیز میں دیکھا ہے کہ انصار الاسلام کے جو رضاکار ہیں وہ سیکیورٹی کی خدمات انجام دیتے ہیں، اور باقاعدہ جامع تلاشی لیتے ہیں، باقاعدہ ایک ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر ایک حصار ڈالتے ہیں۔ جو وہاں پہ اس اجتماع میں، کسی بھی اجتماع میں شرکت کرنے والے لوگ ہیں، ان کی پوری طرح چھان بین ہوتی ہے، اس کے بعد پھر اس اجتماع کی جگہ پہ لوگوں کو جانے کی اجازت ملتی ہے۔ یہاں پر ایسا کوئی انتظام تھا، ایسی ویڈیو تو کوئی میری نظر سے نہیں گزری کہ انصار الاسلام کے لوگ جو ہیں وہ وہاں پر اس قسم کی ذمہ داری انجام دے رہے ہوں۔ اس کے بعد تو ظاہر ہے کہ دلخراش واقعات، دلخراش جو ویڈیوز ہیں اور تصاویر ہیں وہی سامنے آئیں باجوڑ کی، اور افسوسناک صورتحال جو ہے وہ یہی ہے کہ ہمارے ٹاک شوز اسی طرح سیاست کے گرد گھوم رہے ہیں۔ ہمارے اب یہ جو میں کر رہا ہوں، ہو سکتا ہے کل سے میں بھی باجوڑ کو بھول جاؤں، اس واقعے کو بھول جاؤں، یہ جو سنگین مسئلہ ہے اس خطے کا، دہشت گردی، اس کو بھول کر میں بھی سیاست پہ بات کرنا شروع کر دوں، آپ مجھے سنیں گے۔ اور اسی طرح کا جو ہمارا مجموعی میڈیا کا رویہ ہے خصوصاً پختون بیلٹ کے حوالے سے، وہ بہت ہی افسوسناک ہے۔ آج آپ دیکھیں کہ اتحادی جماعتوں نے مشاورت کی ہے کہ نگران وزیر اعظم کون ہونا چاہیے۔ اتحادی جماعتیں ہوں یا باقی تمام سیاسی جماعتیں ہوں، یہ موقع تو اس چیز پہ مشاورت کا تھا کہ جی آگے ہم نے کرنا کیا ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ الیکشن کے دن ہیں، اور جب یہ بہت ساری چیزیں آپ جوڑتے ہیں، الیکشن پاکستان میں، اس کی تیاریاں، سی پیک کا 10 سال کا مکمل ہونا، اور پھر سی پیک سے افغانستان کے استفادے کی بات، یہ ساری چیزیں جب آپ جوڑتے ہیں، اور پھر اس خطے میں بلکہ اس افغانستان کے تناظر سے اگر بات کی جائے، سی پیک کے تناظر میں اگر بات کی جائے، تو پھر ظاہر ہے کہ انڈیا کو بھی ہے مسئلہ، امریکہ کو بھی مسئلہ ہے، اور یہ الزام بھی لگایا جاتا رہا ہے کہ جی جتنے بھی یہاں پہ دہشت گرد تنظیمیں ہیں، کسی نہ کسی سطح کے اوپر ان کو سرپرستی حاصل ہے۔ بیرونی سرپرستی کے بغیر یہ تنظیمیں سروائیول نہیں کر سکتی، یہ نہ پنپ سکتی ہیں، نہ یہ فعال ہو سکتی ہیں، نہ یہ اپنی ایکٹیویٹیز جاری رکھ سکتی ہیں۔ تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ جس طریقے سے ہم تقسیم ہیں، آپ پارلیمنٹ میں دیکھیں، قومی اسمبلی میں دیکھیں، آپ محسن داوڑ کا خطاب سنیں، آپ جو دینی جماعتوں کے جو لوگ ہیں، جو سینیٹرز ہیں، جو ممبران قومی اسمبلی ہیں، ان کے خطاب سنیں، اور اس حوالے سے اگر وہ بات کرتے ہیں تو آپ کو یہاں پر بھی نظر آتا ہے کہ جی ہم تقسیم ہیں۔ اسی طرح افغانستان کے اندر بھی ایک تقسیم پائی جاتی ہے، وہاں پر جو عبوری حکومت ہے یا جو افغان طالبان ہیں، ان کا وہ بھی دھڑے بندی میں ہیں، سیاسی ان کا گروہ ہے، سفارتی ان کا گروہ ہے، اور پھر جہادی ان کا گروہ ہے۔ یہ جہادی جو ان کا گروہ ہے یہ بڑا سختگیر ہے، بڑا نظریاتی حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو ٹی پی یا داعش یا القاعدہ، دوحہ میں جو معاہدہ ہوا افغان طالبان اور امریکہ کے مابین، تو اس میں یہ شک تھی کہ افغان سرزمین کو کسی اور ملک کے خلاف استعمال نہیں کرنے دیا جائے گا، اور یہ بھی تھا کہ وہاں پہ افغان سرزمین کے اوپر کسی بھی تنظیم کو ایسی اجازت نہیں دی جائے گی کہ جس طریقے سے ماضی میں ہوتا رہا۔ اب افغان طالبان نے تو اس کی تردید کی ہے کہ جی افغانستان کے اندر القاعدہ کا کوئی وجود نہیں ہے، لیکن اگر ایمن الظواہری والے واقعے کے تناظر میں بات کی جائے تو پھر اس میں بہت ساری باتیں کی جا سکتی ہیں۔ داعش ایک چیلنج ہے، اور یہ افغانستان کے اندر سے یہ آوازیں آتی رہی ہیں کہ داعش کے پیچھے امریکہ ہے، تاکہ اس خطے میں ایک بار پھر مداخلت کا جواز جو ہے امریکہ کے پاس رہے۔ اب گریٹ گیم جو ہے وہ کیا ہے، پچھلے ولاگ میں بھی اس پہ بات ہوئی تھی کہ اس پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ جب بھی پاکستان میں کوئی استحکام آتا ہے، جب بھی ایک انتخابات کا سلسلہ ہوتا ہے، پچھلے انتخابات میں، پچھلے الیکشنز میں ہم نے دیکھا کہ عوامی نیشنل پارٹی کو نشانہ بنایا گیا تھا، عوامی نیشنل پارٹی کو انتخابی مہم نہیں کرنے دیا گیا تھا، اور اس مرتبہ جو کہا جا رہا ہے کہ جی اگر پی ٹی آئی نہیں ہوگی میدان میں تو پھر، اور اس کے باوجود بھی اگر میدان میں ہوگی، اس کے باوجود بھی یہ کہا جا رہا تھا سیاسی مبصرین کی جانب سے کہ آنے والے دور میں جمعیت علماء اسلام جو ہے وہ
اچھی خاصی فائٹ کرے گی، اچھی کھلاڑی یہ ثابت ہو سکتی ہے آئندہ الیکشن میں، تو پھر ایک ایسی جماعت کو کہ جس کے حوالے سے بہت سارے تبصرے ہو رہے ہیں، بہت ساری پیش گوئیاں ہو رہی ہیں کہ جی آنے والے دور میں یہ برسر اقتدار بھی آ سکتی ہے، اس کے خلاف اس قسم کی ایکٹیویٹیز، اس قسم کے دھماکے، اس قسم کے افسوسناک خودکش حملے کیا ثابت کرتے ہیں؟ کیا کس جانب یہ اشارہ دیتے ہیں؟ کیا الیکشن پرامن ہو بھی سکیں گے یا نہیں ہو سکیں گے؟ ان حالات میں کیا الیکشن کا انعقاد بھی ہو سکے گا یا نہیں ہو سکے گا؟ بہت سارے سوالات ہیں، لیکن آخر میں گلہ پھر ہمارے مین اسٹریم میڈیا سے ہے کہ میڈیا کم از کم یہ بحث ہی نہیں جنریٹ کر رہا کہ ہماری سیاسی قوتیں، ہماری سیاسی قیادت، ہماری عسکری قیادت کم از کم اس دہشت گردی کے معاملے پر، بدامنی کے معاملے پر یکسو ہوں، اور اگر کوئی بھی فیصلہ ہو تو وہ اتفاق رائے سے ہو۔ بہت شکریہ۔